बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं बेहंगम ट्रैफिक, टेढ़ी सड़कें, खराब कैट आइज और स्ट्रीट लाइट्स मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान ट्रैफिक निजाम की मौसर प्लानिंग से महरूम। चौक चौराहा और पार्किंग की भी कोई जामिया प्लानिंग नहीं। कौन सा रास्ता किधर जाता है, साइन बोर्ड्स की कमी भी बड़ा मसला। हुकाम की मुसलसल चशमपोशी ने शहर को मसाइल में धकेल दिया है। आपको बताएं कि बेहंगम ट्रैफिक, टेढ़ी सड़कें, खराब कैटाइज और स्ट्रीट लाइट्स मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान ट्रैफिक निजाम की मौसर प्लानिंग से महरूम है। चौक चौराहा और पार्किंग की भी कोई जामिया प्लानिंग नहीं। कौन सा रास्ता किधर जाता है, साइन बोर्ड की कमी भी बड़ा मसला सामने आया है। हुकाम की मुसलसल चशमपोशी ने शहर को मसाइल में धकेल दिया है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि बेहंगम ट्रैफिक, टेढ़ी सड़कें, खराब कैटाइज और स्ट्रीट लाइट्स मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान ट्रैफिक निजाम के मौसर प्लानिंग से महरूम। चौक चौराहों और पार्किंग की भी कोई जामे प्लानिंग नहीं की जा सकी। कौन सा रास्ता किधर जाता है, साइन बोर्ड्स की कमी भी बड़ा मसला। हुकाम की मुसलसल चश्मपोशी ने शहर को मसाइल में धकेल दिया। इस पर मजीद बात करते हैं मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पंजाब के दूसरे बड़े शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान में ट्रैफिक, इंजीनियरिंग, ट्रांसपोर्ट और पार्किंग जो है ऐसे मसाइल बन रहे हैं कि जिनके हल के लिए भी इक़दामात नज़र नहीं आ रहे। फैसलाबाद की ब्यूरोक्रेसी हो या पार्लियामेंटेरियन इस मामले के ऊपर संजीदगी का इजहार नहीं कर रहे। फैसलाबाद में टेढ़े मेढ़े रोड और इसके अलावा मिसफिट जो रोड डिवाइडर हैं उनकी वजह से मुतअद्दिद हादसा हो चुके हैं। कैट आइज टूट चुकी हैं, मेटल स्पीड ब्रेकर हैं जो कि इंसानी सेहत के लिए भी एक बड़ा चैलेंज बने हुए हैं। इसके अलावा फैसलाबाद में अब अहम तरीन शाहराहों के ऊपर जो स्पीड ब्रेकर बनाए जा रहे हैं उसके हवाले से भी कई एक मसाइल जन्म ले रहे हैं। कैट आइज टूट फूट का शिकार हैं, ट्रैफिक सिग्नल्स काम नहीं कर रहे, जिस वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। फैसलाबाद घंटाघर के अतराफ में देखें तो इस वक्त पार्किंग एक बड़ा मसला बनकर रह गई है। फैसलाबाद में इन जगहों पर गाड़ियां तो लगाई जाती हैं जिसके बायस ट्रैफिक का फ्लो जो है वो खसूसी तौर पर मुतासिर हो रहा है। ये भी नज़र आ रहा है कि फैसलाबाद में 115 साल जो हिस्ट्री है उसके अंदर एक बार भी पार्किंग के मसाइल को एड्रेस करने के लिए और इसके अलावा जो ट्रैफिक इंजीनियरिंग है उसके मसाइल एड्रेस करने के लिए कोई ठोस प्लानिंग नज़र नहीं आ रही। 2017 और 18 में एफडीए की जानिब से जो 26 अहम तरीन मुकामात हैं उनकी रीडिज़ाइनिंग के हवाले से मनसूबाबंदी की गई, लेकिन अभी तक उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सका। साबिक सिटी ऑफ फैसलाबाद ने भी फैसलाबाद के तकरीबन 19 चौक चौराहों की रीडिज़ाइनिंग और जो अहम तरीन यू टर्न्स हैं उन पर बात की, लेकिन इसके बावजूद उसके ऊपर भी काम नहीं हो सका। टीपा ताहाल फंक्शनल नहीं हो सका और फैसलाबाद पार्किंग कंपनी फैसलाबाद के पार्किंग के मसाइल हल करने में भी नाकाम दिखाई दे रही है। यही वजह है कि हर दूसरा चौक जो है वो वहाँ पर मसाइल ही मसाइल दिखाई दे रहे हैं। फैसलाबाद के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी जानिब से भी इस मसले को हल करने के लिए इक़दामात नहीं नज़र आ रहे। जामिया चिश्तिया चौक और रफान कस्टर्ड मिल के सामने यू टर्न हो या फैसल अस्पताल के सामने हर जगह मसाइल ही मसाइल दिखाई दे रहे हैं और अरबाब इख्तियार इस मामले में संजीदगी दिखाई नहीं दे रही। के हवाले से कोई इक़दामात नहीं उठाए जा रहे। बहुत शुक्रिया रमज़ान, आप हमें तफसील आगाह कर रहे थे। अब बात करें सेहत के हवाले से तो सेहत बांटने वाले बीमारियां बांटने लगे। झंग के DHQ अस्पताल में पीने का पानी आलूदा, पानी के कूलर की फिल्टरिंग आलूद, फिल्टर नाकारा निकले। मरीज और लवाहिकीन मुज़र सेहत पानी पीने पर मजबूर। शहरियों की जानिब से साफ पानी की फराहमी का मुतालबा। आपको बताएं कि सेहत बांटने वाले बीमारियां बांटने लगे। झंग के DHQ अस्पताल में पीने का पानी आलूदा, पानी के कूलर के फिल्टर जंग आलूद, फिल्टर नाकारा निकले। मरीज और लवाहिकीन मुज़र सेहत पानी पीने पर मजबूर हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे मुबशर हसन नकवी से। मुबशर बताएगा इसके खिलाफ इंतजामिया कोई एक्शन क्यों नहीं ले रही। जी बिल्कुल, झंग का ज़ेरे ज़मीन पानी आलूदा हो चुका है और ये वजह है कि पीने का साफ पानी फराहम करने के लिए जगह जगह फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए गए हैं और DHQ अस्पताल जो झंग का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल है, यहाँ पर भी जो आने वाले मरीज़ हैं वो ज़ेरे ज़मीन आलूदा पानी पीने पर मजबूर हैं। ये मरीज़ और उनके लवाहिकीन यहाँ पर आकर बीमारियाँ साथ लेकर जाते हैं। DHQ अस्पताल झंग में पानी का कूलर लगाया गया है, इसके साथ फ़िल्टर भी मौजूद हैं, लेकिन ये फ़िल्टर अरसा दराज से तब्दील नहीं हो सके हैं। इन फ़िल्टर में जो है वो जंग लगा है और
اور اسی زنگ آلود فلٹر کا جو پانی ہے وہ شہری پینے پر مجبور ہیں، اور یہ دونوں فلٹر جو ہے وہ عرصہ دراز سے بند پڑے ہیں۔ اس کی جو ہے وہ صرف اس کو نمائش کے لیے لگایا گیا ہے، لیکن یہاں پر جو آنے والے شہری ہیں، مریض ہیں، ان کے لواحقین ہیں، یہ آلودہ پانی پینے پر مجبور ہیں، اور اسی پانی کے کولر کے ارد گرد جو ہے وہ انتہائی گندگی پھیلی ہے، تعفن پھیلا ہے، جس کی وجہ سے بلا شبہ مزید بیماریاں پھیل سکتی ہیں۔ ایک نوجوان سے بات کرتے ہیں، جانتے ہیں۔ آپ بتائیے گا، آپ بھی پانی پینے کے لیے آئے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ پینے کا پانی کا ذائقہ کیسا ہے؟ کوئی پانی کا ذائقہ نہیں اچھا ہے گا جی، بڑی کی گندگی بہت یار، گلاس نہیں ہے گا جی، بس بوتل لگا کے پانی پی رہے ہیں جی، گندگی بہت ہے جی، پانی تو دل ہی نہیں کہندا پینے واسطے، مجبوری طور پہ پی رہے ہیں جی۔ اس وجہ کدھر سے آئے ہیں آپ؟ اصل ماجد سلطان سے آئے ہیں جی۔ اچھا، بالکل اس شخص کا یہ کہنا ہے کہ پینے کا پانی جو ہے وہ اس کا ذائقہ اب بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، اور مجبوراً ان کو یہ اب پانی پینا پڑ رہا ہے۔ ایسے لوگ جو پانی خرید سکتے ہیں وہ خرید کر پیتے ہیں، لیکن جو غریب لوگ یہاں پر آتے ہیں ان کو یہی گندا اور آلودہ پانی پینا پڑ رہا ہے۔ اس کے کولر کے ارد گرد جو ہے وہ گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، یہاں پر جو ہے وہ آلودگی پھیل رہی ہے، تعفن پھیل رہا ہے، لیکن اس صورتحال پر کوئی نوٹس لینے کو تیار نہیں ہے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر سے مطالبہ کیا ہے کہ جھنگ کا یہ سب سے بڑا سرکاری ہسپتال ہے، یہاں پر روزانہ 5000 کے قریب افراد جو ہیں وہ آتے ہیں، مریض اور ان کے لواحقین، ان کے لیے پینے کا صاف پانی تک انتظامیہ میسر نہیں کر سکی ہے۔ اس صورتحال کا نوٹس لیا جائے، چند 100 روپے کی لاگت سے اس کے فلٹر تبدیل ہو سکتے ہیں اور شہریوں کو صاف پانی مل سکتا ہے۔ جی، شہری اور مریض آلودہ پانی پینے پر مجبور ہیں۔ بہت شکریہ مبشر حسن نقوی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اس پر سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر سہیل اصغر کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ پانی کے حوالے سے جب تک فلٹرڈ پانی نہیں ہوگا، ہمارا جھنگ کا پانی بھی خراب ہو رہا ہے، جگہ جگہ حکومت بھی ہمیں فلٹریشن پلانٹس دے رہی ہے، اسی وجہ سے ہمیں ہو رہا ہے کہ ہمیں تاکہ لوگوں کو پینے کا صاف پانی مہیا ہو۔ تو اس بات کا بھی نوٹس لیا ہے ایم ایس صاحب کو، میں نے کہا اس کو فوری طور پر اس کو ٹھیک کروائیں تاکہ پانی صاف پانی مہیا ہو لوگوں کو۔ جو بھی ہمارے پاس مہمان آتے ہیں، پیشنٹس آتے ہیں، ان کے اٹینڈنٹس آتے ہیں، ان کو صاف پانی تاکہ مہیا ہو سکے، اس سے بھی ہمیں بیماریوں سے کافی جگہ سے ہم بچ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، صاف پانی کے ذخائر تیزی سے کم پڑنے لگے۔ زیادہ پمپنگ ہونے سے پینے اور زراعت کے قابل پانی کے ذخائر سکڑنے لگے۔ ماہرین نے ٹیوب ویلز اور کار سروس اسٹیشنز کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ آپ کو بتائیں کہ صاف پانی کے ذخائر تیزی سے کم پڑنے لگے ہیں۔ زیادہ پمپنگ ہونے سے پینے اور زراعت کے قابل پانی کے ذخائر سکڑنے لگے۔ ماہرین نے ٹیوب ویلوں اور کار سروس اسٹیشنوں کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ مزید جانتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، بتائیے گا۔ جب بات کی جائے یہاں پر پانی کے حوالے سے، پانی کے ذخائر تیزی سے کم ہوتے جا رہے ہیں، اور زرعی ماہرین اب یہ بھی کہنا شروع ہو گئے کہ ذخائر کم ہونے کی وجہ سے جو پانی باقی بچ رہا ہے وہ کڑوا پانی ہے، نہ پینے کے قابل ہے، نہ زراعت کے قابل ہے۔ اور سب سے بڑی یہ بات واٹر مینجمنٹ کی جانب سے یہ بتائی جا رہی ہے کہ یہاں پر سب سے بڑا یہ مسئلہ آیا کہ جو ہی پاکستان بننے کے بعد جب یہاں پر سب سے پہلے کنویں لگائے گئے تھے، پھر وہ نلکوں میں تبدیل ہوئے، اس کے بعد ٹیوب ویل لگائے گئے، لال پمپ لگائے گئے، تو ان کی وجہ سے جو پمپنگ ہے وہ بہت تیزی سے ہوئی، آبادی بھی بڑی، زمینیں بھی بڑی، تو پانی زیادہ جو ہے وہ نکالنا شروع ہو گئے زمین سے، لیکن پانی واپس ریچارج ہونا کم شروع ہو گیا، جس کی ایک وجہ بارشوں میں کمی ہونا، جس کی دوسری وجہ جو نہریں پکی ہونے کی وجہ سے جو سیپیج ہوتی تھی، کنارے گیلے رہتے تھے، زمین میں پانی جذب ہو جاتا تھا، وہ بھی ہونا ختم ہو گیا۔ پھر نہر کے کناروں سے جو پانی تیزی سے نکالا جا رہا ہے، غیر قانونی طور پر پینے کا پانی بیچا جا رہا ہے، جو پانی کا مافیا ادھر بیٹھا ہوا ہے، یہ بھی ایک بڑی وجہ بن کر سامنے آ گیا۔ شہری ایریاز میں لال پمپنگ کی وجہ سے جو پانی ہے وہ زیادہ نکالنا شروع ہو گئے، جبکہ جو اس کا ریچارج ہے وہ شہر پکا تھا، کم ہونا شروع ہو گیا۔ اور جو اسپیشلی جو گاڑیاں دھوتے ہیں لوگ، جو یہاں پر سروس اسٹیشن بن گئے، ان کی وجہ سے بھی جو پانی ضائع ہونے کی رفتار بڑھ گئی، اس کی وجہ سے جو پانی کے ذخائر کم ترین دوری پر واقع تھے وہ ختم ہونا شروع ہو گئے، اور اب 100 فٹ سے زیادہ کا جو ڈرلنگ ہے کرنی پڑتی ہے، پھر اس کے بعد جو صاف پانی وہ ملتا ہے۔ لیکن وہ پانی بھی اس میں جو سیوریج ملے پانی کی جو مزرش ہو جاتی ہے، اس میں فیکٹریاں جو ڈائریکٹ پانی پھینکتی ہیں زمین میں، اس کی وجہ سے وہ پانی بھی کڑوا ہونا شروع ہو گیا، اور اب پورے فیصل آباد میں کہیں بھی ایسا پانی دستیاب نہیں ہے جو پینے کے قابل ہو، جو ایگریکلچر کے قابل ہو۔ اور ماہرین نے ایک وجہ اس کی یہ بھی بتائی کہ جو ٹیوب ویل بہت زیادہ این او سی کے بغیر لگائے جا رہے ہیں، اس کی وجہ سے بھی مسئلہ آ رہا ہے، جس پر اب یہ حکومت سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ یہاں پر این او سی کی شرط رکھی جائے، جو بھی ٹیوب ویل لگانا چاہتا ہے، کیا اس کی زمین اس قابل ہے کہ وہاں پر اچھا پانی نکالا جا سکے، تو اس سلسلے میں این او سی ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک این او سی جو کار اسٹیشن ہے ان کو بھی ہونا چاہیے، اور یہ صرف ریچارج ہوا
जो पानी है वो इस काम के लिए इस्तेमाल करें और जो ज़मीन से बराह रास्त पानी बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। इस पर एग्रीकल्चर इंजीनियर ताहिर हमीद का क्या कहना था, ये आपको सुनाते हैं। वाटर लेवल जो नीचे जा रहा है, इसकी अगर बैकग्राउंड में हम जाएं तो हम जब से पाकिस्तान 97 में बना है उसके बाद जो पानी का सिस्टम है ना, तो हम मसलसल नकार रहे हैं। पहले कुओं की शक्ल में होता था, फिर नलके आने शुरू हो गए, नलकों के बाद फिर हर घर में एक एक पंप लगना शुरू हो गया, और इसी के साथ जहाँ पे अब हम ट्यूबवेलों की बात करें तो ट्यूबवेल जो है ना, अब पहले की एक ट्यूबवेल होता था 15-20 ज़मींदार फ़ायदा खाते थे, अब तकरीबन हर 2-4 एकड़ के बाद एक ट्यूबवेल लगा है और ट्यूबवेलों की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई है। और इसके अलावा जो एक फैक्टर है कि हमने जो कैनाल थी उनको भी तकरीबन पक्का कर दिया है, और जो चैनल थे वाटर कैनाल के वो भी पक्के पुख्ता हो गए हैं, और उसकी वजह से जो है ना सीपेज बहुत कम हो गई है। बारिशों का जो है वो बारिशों का भी बहुत ज़्यादा रुझान पहले की निस्बत कम है, यानी कि हम ज़मीन से जो ना पानी को अगमेंटेशन ज़्यादा नकार रहे हैं बनिस्बत के उसको इनपुट देने के। इनपुट यही है कि पहले फ्लडिंग भी काफ़ी होती थी, सैलाब आते थे। अब आपको बताएं कि रेट लिस्ट सिर्फ कागजी कार्रवाई, टोबा वालों के लिए भी सस्ती चीनी ख्वाब बन गई। 89 रुपये 85 पैसे रेट, बड़े दुकानदार 100 रुपये किलो में बेचने लगे। छोटे दुकानदार ने 5 किलो से कम चीनी देना ही बंद कर दी। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे शाहिद महमूद से। शाहिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, टोबा टेक्सिंग में चीनी जो है वो लोगों के लिए जो है सबसे बड़ी अजियत बन चुकी है कि ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से रेट तो जो है 99 रुपये 50 पैसे जारी किया गया है, लेकिन जो है इस रेट पर किसी एक भी जगह पर मिलती हुई नज़र नहीं आ रही। दुकानदारों का कहना है कि पीछे से जो है हमें महंगी मिल रही है, तो हम किस तरह से इसको जो है फ़रोख्त कर सकते हैं, क्योंकि 99 रुपये कुछ पैसे में जो है इनको मिल से जो है पड़ रही है, लेकिन 100 रुपये में फ़रोख्त होती हुई नज़र आ रही है। और छोटे दुकानदारों की जानिब से तो 1 किलो 2 किलो चीनी ही देना बंद कर दिया। मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद भी हैं, उनसे बात भी करें। आप बताइए किस तरह समझते हैं, ये तो रोज़मर्रा की चीज़ है, चीनी तो इस्तेमाल होने वाली है। देखो जी, चीनी हुण असीं दुकानदार इत्थों लैण आए हैं जी, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆਪ 100 ਰੁਪਏ ਚੀਨੀ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਖੁਦ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਕੀ ਵੇਚੀਏ ਜੀ ਉੱਥੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਔਰਤਾਂ ਬੱਚੇ ਸਾਰੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜੀ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ 100 ਰੁਪਏ 90 ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਚੀਨੀ ਦਿਓ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਦਈਏ ਜੀ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ 5000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਬੋਰਾ ਇੱਥੋਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਹੁਣ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੀ ਹੁਣ ਛੋਟੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਲੱਭ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਜੀ, ਤੇ 2-2 किलो 2-2 किलो गुजारा कर रहे हैं जी हम। जी बिल्कुल, इस तरह की बात सुनी। कुछ और भी शहरी मौजूद है मेरे साथ, उनसे बात करें। आप बताइए किस तरह समझते हैं, फिर इस तरह तो बड़ी अच्छी परेशानी होगी लोगों को जो है ख़रीदारी के हवाले से। नहीं, ऐसा तो बिल्कुल सारी बात है, मुमकिन ही नहीं है कि 89 रुपये ले के हम कैसे जाकर फॉरन लोगों को यानी कि 105 रुपये रेट पर दस्याब करें। ऊपर से छापे मार रही हैं, वो मैडम को यानी कि सख्ती कर रही है। हम मुमकिन नहीं है ऐसे किसी भी चीज़ को अफोर्ड करना ना, मुमकिन नहीं। जी बिल्कुल, जिस तरह की बात सुनी। कुछ शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करें। बुजुर्ग, आप बताइएगा किस तरह समझते हैं, इस तरह तो अच्छी खासी महंगाई हो रही है कि दुकानदार गरीब इंसान तो 1 किलो मजदूरी करने वाला 2 किलो लेगा, वो तो थैला नहीं ले सकता चीनी का। मेरी तो बात सुने ना, ये हुकूमत का कंट्रोल है कि यानी हर चीज़ का कंट्रोल करे तो फिर ही महंगाई में कमी आएगी। इसलिए यानी लोग ख़रीदार भी परेशान हैं, तो दुकानदार भी वो भी तो परेशान है ना कि हम कैसे इनको फ़रोख्त करें ताकि इस रेट पर चीनी मिल सके। जी बिल्कुल, इस तरह की बात सुनी। कुछ और दुकानदार भी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। आप बताइएगा, जो ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से रेट जारी किया गया, क्या वो रेट है, क्या आपको उस पर बेचने के लिए कहा गया है कि या कोई अलहदा से चीनी आपको मुहैया करनी थी? चीनी गवर्नमेंट ज़िले इंतज़ामिया रेट दिया था 99 रुपये 50 पैसे। मिलों वालों ने स्टे ले लिया जाके हाई कोर्ट से, गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट चली गई। अब सुप्रीम कोर्ट ने 97 का दे दिया कि 97 रुपये सेल होगी। अब चीनी एक्स मिल में हमें मिल रही है 98 रुपये किलो, 98 98.5 एक्स मिल है। 1 रुपये खर्चा आता है, वो हमें 99 से ऊपर बढ़ती है। इस वजह 4980 रुपये का एक बैग फ़रोख्त हो रहा है, तकरीबन 100 रुपये किलो में। किल्लत और इजाफी कीमत के बाद शहरी परेशान हैं। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ें और आपको बताएं, फैसलाबाद में हाई सेकेंडरी स्कूल सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट असातिज़ा से महरूम। 62 सरकारी स्कूल इंटरमीडिएट क्लासेस के लिए हाई सेकेंडरी स्कूल्स में अपग्रेड। 10 साल बाद भी स्कूल्स को सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट असातिज़ा ना मिल सके। इंटरमीडिएट क्लासेस की पढ़ाई मुतासर होने लगी है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर।
جی فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں مختلف ہائی سکولز کو انٹرمیڈیٹ کلاسز کے لیے ہائر سیکنڈری حصے میں اپ گریڈ کیا گیا تھا، لیکن اس کی جو اساتذہ کی ضروریات ہیں ان کو پورا نہیں کیا گیا، جس پر بہت مشکلات کا سامنا ہے ان سکول سربراہان کو، اور وہاں پر اساتذہ کو کس طرح سے مینج کیا جا رہا ہے، کیونکہ سبجیکٹ اسپیشلسٹ جو ہیں وہ حکومت کی طرف سے فراہم نہیں کیے گئے کہ ہائر سیکنڈری سکول جتنے بھی اپ گریڈ کیے گئے تھے ہائی سے ہائر سیکنڈری سیکشن میں، ان میں سبجیکٹ اسپیشلسٹ جو ہیں وہ نہیں دیے گئے۔ بالخصوص کمپیوٹر سائنس کی اگر بات کریں تو پنجاب بھر میں 580 اسکولوں میں کمپیوٹر سائنس کا ٹیچر ہی موجود نہیں ہے سبجیکٹ اسپیشلسٹ۔ کس طرح سے مینیج کر رہے ہیں، اور جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی کمی ہے کس طرح سے انٹرمیڈیٹ کلاسز کو مینیج کیا جا رہا ہے؟ یہ اسکیم 1987 میں جو ہے نا یہ شروع کی تھی حکومت پاکستان نے، اور دور دراز علاقوں میں جہاں پہ بچوں کو کالج کی سہولت نہیں تھی تو وہاں پہ جو ہائی اسکول تھا ان کو اپ گریڈ کر دیا گیا تاکہ بچہ اپنے ڈور سٹیپ پہ ان کو جو ہے نا تعلیم کی سہولت مل جائے۔ لیکن بدقسمتی سے یہ ہے کہ اس کے بعد اس کو جو ہے نا وہ بالکل اس کا دھیان نہیں کیا گیا، اور لوگ جو ہیں اس وقت جب ہم بھرتی ہوئے تھے اور 89 اور 90 کی، یہ ہمارا پہلا بیچ تھا، اور اس کے بعد جو ہے نا اس طرح سے بھرتی نہیں ہو سکی، لوگ جو ہیں وہ یہاں سے نکلتے گئے اور یہاں پروموٹ ہوتے گئے، یہاں ہیڈ ماسٹر بنتے گئے، اور یہ اسکیم آہستہ آہستہ اپنا دم ہے۔ اور اب تو یہ صورتحال ہے کہ بہت سارے فیصل آباد کے اندر 3 اسکول ہیں، اور ان میں اکثریت اسکولوں کی ہے جہاں ایون ایک سنگل بھی ایسے، اور اگر دو آپ ہمیں تفصیل لگا کر رہے تھے جہانگیر، آپ کا بہت شکریہ۔ اس پر سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیان کا کیا کہنا تھا یہ آپ کو سناتے ہیں۔ ایک تو گورنمنٹ کی طرف سے نئی بھرتی جو ہے وہ انڈر پروسیس میں ہے، اور دوسری چیز یہ کہ ہمارے پاس بہت سارے ایم فل پی ایچ ڈی بچے آنے شروع ہو گئے ہیں جو کہ اگر سبجیکٹ اسپیشلسٹ نہیں بھی ہیں تو ہم ان کو انگیج کر رہے ہیں ان کلاسز کے اوپر۔ نو ڈاؤٹ کہ جو پراپر سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی سلیکشن ہے اس کا پروسیس جو ہے وہ ابھی سلو ہے تھوڑا، لیکن اس کے اوپر جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ کام کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری پروموشنز کے اوپر جو ہیں وہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے جو ایس ایس ٹی پروموٹ سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی پوسٹوں پہ آ جائیں، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آنے والے اسی ایکڈیمک ایئرز کے اندر جو ہے یہ ہم جو کمی کوتاہی ہے یا اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کمی ہے اس کو پورا کر لیں گے۔ آپ کو بتائیں فیصل آباد میں ہائی سیکنڈری اسکول سبجیکٹ اسپیشلسٹ اساتذہ سے مرحوم، 62 سرکاری اسکول انٹرمیڈیٹ کلاسز کے لیے ہائر سیکنڈری اسکولز میں اپ گریڈ ہوں گے۔ بچھڑا کچھ اس ادا سے کرت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ چیئرمین سٹی نیوز نیٹ ورک سید افضل نقوی انتقال کر گئے۔ مرحوم افضل نقوی کی سٹی نیوز نیٹ ورک کے لیے قابل قدر خدمات تھیں۔ نماز جنازہ منگل کو ان کی رہائش گاہ 37 ڈی مال ٹاؤن میں ادا کی جائے گی۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ آٹھ میں سید افضل نقوی کی قیادت میں شروع ہونے والا ترقی کا یہ سفر وقت کے ساتھ ساتھ اپنی منازل طے کرتا گیا۔ 42 نیوز، 24 نیوز، روہی، سٹی 41، UK 44 اور ابھی رواں ماہ سٹی 21 کی بنیاد رکھی۔ مرحوم صحافت کے میدان میں خدمات کے ساتھ ساتھ تعلیم کے فروغ کے لیے بھی سرگرم عمل رہے۔ سماجی رہنما بھی تھے، ہمیشہ فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے۔ ملنے کے نہیں سید افضل نقوی کی وفات پر چودھری شجاعت حسین، اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی، مونس الہی، سالک حسین، شافع حسین، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان اور گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سمیت دیگر حکومتی، سیاسی اور سماجی شخصیات نے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ مرحوم سید افضل نقوی کی رہائش گاہ پر اظہار تعزیت کے لیے آنے والوں میں پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما MN علی پرویز ملک، میاں عثمان، بلال اکبر MPA، تیمور اکبر، سماجی رہنما شاہد قادر، پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ عمران نذیر، شیخ شاہد، سینئر صحافی سہیل وڑائچ، سیاسی رہنما سہیل ضیاء بٹ، عمر سہیل ضیاء بٹ، سردار ریاض صادق، خواجہ سلمان سمیت دیگر شامل ہیں۔ مرحوم سید افضل نقوی کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کے لیے اہم سیاسی اور سماجی شخصیات کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ مرحوم کی نماز جنازہ منگل کی صبح 10 بجے ان کی رہائش گاہ 37 ڈی ماڈل ٹاؤن پر ادا کی جائے گی۔ کورونا کے وار میں تیزی، جھنگ میں 22 افراد میں کورونا کی تشخیص، زیر علاج افراد کی تعداد 158 ہو گئی۔ ٹوبہ میں 38 افراد میں کورونا کی تصدیق، ضلع میں پازیٹیو کیسز کی تعداد 171 تک جا پہنچی۔ آپ کو بتائیں کہ کورونا کے وار میں تیزی آ گئی ہے، جھنگ میں 22 افراد میں کورونا کی تشخیص کی گئی ہے۔
زیر علاج افراد کی تعداد 158 ہو گئی۔ ڈوبا میں 38 افراد میں کورونا کی تصدیق کی گئی ہے، جبکہ ضلع میں پازیٹیو کیسز کی تعداد 171 تک پہنچ چکی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، ڈسٹرکٹ جیل جھنگ کا قیدی کورونا کے باعث چل بسا۔ DHQ ہسپتال میں زیر علاج رہا، جانبر نہ ہو سکا۔ ہسپتال انتظامیہ نے 35 سالہ شاہ نواز کی موت کی وجہ کورونا اور ہارٹ اٹیک قرار دے دی ہے۔ مبشر حسن نقوی سے جانتے ہیں۔ جی مبشر، بتائیے گا۔ جی بالکل، جھنگ میں اغوا کے مقدمے میں گرفتار ایک شخص شاہ نواز، جس کو ڈسٹرکٹ جیل جھنگ لایا گیا تھا، یہ یہاں پر قید تھا اور اس کو جو ہے وہ ایک روز پہلے DHQ ہسپتال میں جیل انتظامیہ نے منتقل کیا تھا۔ یہ شاہ نواز جو ہے وہ دوران علاج جو ہے وہ دم توڑ گیا۔ اس حوالے سے جو اسپتال انتظامیہ ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ شاہ نواز کی موت جو ہے وہ کورونا کے باعث ہوئی، جبکہ ہارٹ اٹیک بھی اس کو ہوا اور اسی وجہ سے یہ ہسپتال میں دم توڑ گیا۔ تاہم جیل انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ اس کو مثلاً پولیس نے جیل میں جو ہے وہ ریفر کیا تھا اور اس کو طبیعت خراب ہونے پر جیل سے DHQ ہسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ جی بہت شکریہ مبشر، آپ ہمیں تفصیل آگاہ کر رہے تھے۔ فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی جانے والی 3 پروازوں کے ٹیسٹ مثبت آ گئے۔ 2 پروازوں پر جانے والے چکوال، فیصل آباد اور جڑاوالا کے رہائشی کا ٹیسٹ مثبت آیا۔ تینوں کو DHQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ آپ کو بتائیں، فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی جانے والی 3 پروازوں کے ٹیسٹ مثبت آ گئے۔ 2 پروازوں پر جانے والے چکوال، فیصل آباد اور جڑاوالا کے رہائشی کا ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے۔ تینوں کو DHQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی جانے والی 3 پروازوں کے ٹیسٹ مثبت آ گئے ہیں۔ 2 پروازوں پر جانے والے چکوال، فیصل آباد اور جڑاوالا کے رہائشی کا ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے۔ تینوں کو DHQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی جانے والی 3 پروازوں کے ٹیسٹ مثبت آ گئے ہیں۔ 2 پروازوں پر جانے والے چکوال، فیصل آباد اور جڑاوالا کے رہائشی کا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ تینوں کو DHQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے اہم خبر کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ دبئی جانے والی 3 پروازوں کے ٹیسٹ مثبت آ گئے۔ 2 پروازوں پر جانے والے چکوال، فیصل آباد اور جڑاوالا کے رہائشی کا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ تینوں کو DHQ ہسپتال بھی منتقل کر دیا گیا۔ آپ کو فیصل آباد سے اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی جانے والے 3 پروازوں کے ٹیسٹ مثبت آ گئے۔ 2 پروازوں پر جانے والے چکوال، فیصل آباد اور جڑاوالا کے رہائشیوں کا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ تینوں کو DHQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات جانیں گے محمد بلال ڈوگر سے۔ جی بلال، بتائیے گا۔ جی بالکل، فیصل انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی جانے والے 3 مسافر جو ہیں وہ کورونا مثبت آئے ہیں۔ 2 پروازوں میں دبئی جانے والے 13 مسافروں میں شامل تھے۔ FZ344 سے مسافر جو کہ FZ324 سے 2 مسافر ہیں وہ پازیٹیو آئے ہیں۔ چکوال کے رہائشی ناصر عباس، فیصل آباد کے رہائشی طاہر رشید اور جڑاوالا کے رہائشی رضوان محمود شامل ہے۔ تینوں مسافروں کو فیصل انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر محکمہ صحت کی طرف سے DHQ ہاسپٹل فیصل آباد جو ہے وہ شفٹ کر دیا گیا ہے اور ان کی جو ان کی امداد ہے وہ وہاں کی جا رہی ہے۔ ان کو کہا جا رہا ہے کہ جب تک ان کے کورونا مثبت نیگیٹو نہیں آتے تاحال ان کو سفر کی اجازت جو نہیں دی جا سکتی، کیونکہ دبئی کی طرف سے ریپڈ PCR ٹیسٹ جو ہے وہ لاگو کیے گئے۔ جی بہت شکریہ بلال ڈوگر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ شورکوٹ سوئی گیس کے صارفین کو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شورکوٹ کے متعدد علاقوں میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ تاحال جاری ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید پریشانی کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے شہزاد علی سے۔ شہزاد، بتائے گا کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کب سے جاری ہے؟ بالکل، شورکوٹ میں سوئی گیس کے صارفین کو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شورکوٹ میں چند روز سے سوئی گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا جو سلسلہ ہے وہ تاحال جاری ہے، جس کی وجہ سے شہری پریشان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر گیس آتی ہے تو اس میں پریشر کی انتہائی کمی کی وجہ سے بھی انہیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو میرے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں، یہ بتائیے گا سوئی گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا ہے؟ جی، صبح کے وقت گیس بہت کم آتی ہے اور شام ٹائم پہ آتی ہی نہیں ہے، اس کی وجہ سے ہمیں کھانا بنانے میں بہت مشکلات کا سامنا ہے۔ بچوں کو اسکول بھیجنا، خود آفس جانا، اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ مسائل آ رہے ہیں اور ہم ارباب اختیار سے اس چیز کا مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور اس کا ازالہ کیا جائے اور ہمیں اس اذیت سے نکالا جائے۔ جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ صبح جو بچے ہیں وہ بھی اسکولوں میں یا تو بھوکے جاتے ہیں یا مہنگے داموں باعث سے انہیں ناشتہ خریدنا پڑتا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا یہ کہ وہ مشکلات کا سامنا ہے۔ بہت شکریہ شہزاد تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ کہیں پول خستہ حال تو کہیں لٹکتی بجلی کی تاریں۔
सनती शहर में बिजली का नाकिस तरसीली निज़ाम किसकी जिम्मेदारी? झुमरा रोड और नरवाला रोड समेत मंसूराबाद की मरकजी मार्केट में लटकते तार नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे हैं। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं अवैस अली। जी अवैस। जी बिल्कुल, कहीं पर बिजली की लटकती तारें मौजूद हैं तो कहीं खस्ता हाल खंबे। फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को सनती शहर फैसलाबाद में बेहंगम तारों को तरतीब देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देता है। नेपरा की निशानदही के मुताबिक फैसलाबाद शहर भर में 1000 से ज़ायद ऐसे ख़तरनाक मकामात मौजूद हैं जहां पर बिजली की लटकती तारें नाखुशगवार वाक़यात का सबब बन सकती हैं, मगर इसके बावजूद फेस्को ऑपरेशन स्टाफ जो है वो बिजली की बेहंगम तारों के मसाइल हल करने में सुस्ती का शिकार दिखाई देता है। फैसलाबाद चौक घंटाघर के 8 बाज़ार हों और इसके साथ साथ मंसूराबाद की मरकज़ी मार्केट हो या फिर महमूदाबाद और मदीना टाउन की गलियां और बाज़ार, लटकती और बेहंगम तारें आपको हर जगह दिखाई देगी, जिनको फेस्को जो है वो क्लियर करने में नाकाम दिखाई देता है। अगर फेस्को की जानिब से बेहंगम तारों को तरतीब ना दिया गया तो आने वाले दिनों में नाखुशगवार। बहुत शुक्रिया वैसे ही आप हमें तफसीलन आगाह। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतजामिया अपने ही मुलाजमीन से वफा न कर सकी। 10 साल मुद्दत मुलाजमत पूरी करने के बावजूद भी दर्जनों मुलाजमीन को टाइम स्केल ना मिल सका। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ वकार घुमन से। जी वकार, बताइएगा। जी, भर्ती होने वाले हर सरकारी मुलाजिम की ख्वाहिश होती है कि वो तरक्की पाता हुआ मज़ीद जो अच्छी पोस्ट में है वहाँ तक पहुँचे, लेकिन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन चिन्योट में 17 ऐसे मुलाजमीन हैं जिनको 10 साल मुद्दत मुलाजमी हो गई है, लेकिन आज तक उनकी जो टाइम स्केल प्रमोशन है वो नहीं हो सकी, जिसकी वजह से ये जो 17 मुलाजमीन हैं कभी चीफ म्यूनसिपल ऑफिसर के दफ्तर का चक्कर काटते हैं, कभी ऑडिट ऑफिस के पास जाते हैं, लेकिन इनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। इनकी जो महकमाना तरक्की है वो काफ़ी अरसे से रुकी हुई है, जिसकी वजह से काफ़ी परेशान है। चीफ म्यूनसिपल ऑफिसर चिन्योट राना मोहम्मद नवाज़, उनका ये कहना है कि महकमाना प्रमोशन के लिए इन तमाम मुलाजमीन के जो कवाइफ हैं वो महकमा को भेजे हुए हैं। महकमा की जानिब से फैसला किया जाना है कि कब किसी को तरक्की दी जाएगी, कब किसी की प्रमोशन होगी। ताहम गुज़श्ता 10 साल से ये 17 ऐसे मुलाजमीन हैं जिनकी आज तक प्रमोशन नहीं हो सकी, जिसकी वजह से इनके जो मुख्तलिफ जो इनको जो मुख्तलिफ चीज़ें मिलती हैं, अमरात मिलती हैं, वो भी रुकी हुई हैं। और इनका यही कहना है कि इनका महकमा इनको फौरी तौर पर इनके स्केल के मुताबिक तरक्की काफ़ी अरसे से रुकी हुई है। वकार घुमन, आपका बहुत शुक्रिया। चिन्योट इंतजामिया के दावे इजलासों और मीटिंग्स तक महदूद हो गए। महकमा माल ने शहरियों को हुलाक रख दिया। जिला का सबसे बड़ा पटवार हल्का चिन्योट 1 और 2 कई साल बाद भी कंप्यूटराइज ना हो सका। इस बारे तफसीलन हमें बता रहे हैं बाबर मुनीर। जी बाबर, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, महकमा माल अफसरान की मुबैना गफलत के बायस चिन्योट को एक तरफ जिला का दर्जा मिले 12 साल गुजर गए हैं और रेवन्यू अफसरान की जानिब से ताहाल चिन्योट का जो शहरी हल्का है चिन्योट 1 और चिन्योट 2 वो हल्का जो है वो पटवार सर्कल अभी तक कंप्यूटराइज नहीं हो सका, जिस वजह से शहरियों के जो रेवन्यू से मुतल्लिका मसाइल हैं उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब जो शहरी हैं वो परेशान है। शहरी मौजूद है, उनसे बात करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जो ये दोनों सर्कल जो आपने अभी बताए हैं, इसमें मसला ये आ रहा है कि चूँकि ज़ाहिर है जब तक ये कंप्यूटराइज नहीं होते तो पटवारियों के लिए बड़ी आसानी कि वो आसानी से खुद बुर कर सकते हैं और अभी तक वो आवाम उस पर मुकम्मल जलील हो रही है। इसलिए हमारा कमिश्नर साहब से और डिप्टी कमिश्नर साहब से ये मुतालबा है कि पुरजोर अपील है कि जिस तरह बाकी उन्होंने हल्कों को कंप्यूटराइज़ किया है तो ज़रूर वो इसको कंप्यूटराइज़ कर दें ताकि ये मसले जो है हमारे हल हो जाएँ। बिल्कुल जी, एक तरफ ज़िले इंतजामिया की गफलत है, चूँकि ज़िला को 12 साल जो है वो हो गए दर्जा मिले, लेकिन अभी तक जो रेवन्यू के मसाइल हैं वो हल नहीं हो रहे, जिस वजह से इलाका को भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और दूसरी जानिब जो रेवन्यू से रिलेटेड मसाइल हैं और ख़ास तौर पर ये हल्का कंप्यूटराइज ना होने की वजह से जो स्पेशली जो पटवार सर्कल हैं और जो पटवारी हैं उन वो करप्शन का जो है वो बायस बन रहे हैं। जिन हल्कों को कंप्यूटराइज नहीं किया गया उनको कंप्यूटराइज किया जाए। बहुत शुक्रिया आपका बाबर मुनीर तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बताएं, पाकिस्तान से बरामदात के लिए जुलाई में सबसे ज्यादा बेहतरी मलेशिया 123%, सिंगापुर दूसरे और श्रीलंका तीसरे नंबर पर है एक्सपोर्ट बढ़ने वाले ममालिक में, जबकि वैल्यू में सबसे ज्यादा अमेरिका को 500, बरतानिया को 180, चाइना को 165 मिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट्स की गई है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे मोहम्मद बिलाल लोगर से। जी बिलाल, क्या तफसीलात हैं?
कौन से मुल्क की बरामदात पाकिस्तान से जाने वाली किस हद तक रही, कितने नंबर पे रही, तफसीली रिपोर्ट जो है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सामने आ चुकी है, जिसको सिटी 41 ने हासिल किया। सबसे अहम चीज़ ये है कि सबसे पहले एक वो ममालिक जिन्होंने पाकिस्तान से बरामदात के अंदर इजाफा किया, जिसमें सबसे टॉप के ऊपर मलाइशिया है। मलाइशिया को पाकिस्तान की बरामदात 123.9% इजाफा हुआ है। इसके साथ ही अगर बात करें सिंगापुर की, तो 70.8%, 71% ये इजाफा बनता है एक्सपोर्ट्स के अंदर हुआ है, जबकि श्रीलंका के लिए पाकिस्तानी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो 68.6% इजाफा हुआ है, जो कि कमोबेश 67% बनता है। तो ये तीन अहम ममालिक जो पहले और दूसरे और तीसरे नंबर पर रहे जहां पाकिस्तानी बरामदात में इजाफा हुआ। अगर तरतीब से देखें वैल्यू के हिसाब से, तो सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी बरामदात अमेरिका के लिए 503 मिलियन US डॉलर जो है वो रही है, जिसमें 49.2% इजाफा हुआ है। यूके के लिए 180.2 मिलियन डॉलर का जो बरामदात है पाकिस्तानी की, जिसमें 23.6% इजाफा हुआ, जबकि चाइना के लिए 165.8 मिलियन US डॉलर की एक्सपोर्ट्स की गई, जिसमें 55.3% की बेहतरी जो है वो रिपोर्ट हुई है। ऐसे ही जर्मनी के लिए 129, नीदरलैंड के लिए 96, UAE दुबई के लिए 95, इटली के लिए 90, स्पेन के लिए 70, बेल्जियम के लिए 58, बांग्लादेश के लिए जो है वो 51, फ्रांस के लिए 40, अफगानिस्तान 38, मलेशिया पहले बता चुका हूं, कनाडा 31, सऊदी अरेबिया 28, ऑस्ट्रेलिया 26, पोलैंड 26, श्रीलंका 26, टर्की 24, सिंगापुर 24, और जबकि पुर्तगाल 19.8 मिलियन US डॉलर की एक्सपोर्ट जो हैं वो पाकिस्तान से हुई हैं। जुलाई के महीने में दो ऐसे ममालिक भी हैं जहां पाकिस्तानी बरामदात के अंदर कमी वाक़ हुई है, जिसमें अफगानिस्तान 38.6% पाकिस्तानी बरामदात के अंदर कमी वाक़ हुई है। गुज़िश्ता महीने जून के अंदर 62.8 मिलियन US डॉलर की एक्सपोर्ट हुई, जबकि जुलाई के अंदर 38.6 US मिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट हुई, यानी कि 38.6% की कमी वाक़ हुई। जबकि सऊदी अरेबिया के लिए पाकिस्तानी बरामदात के अंदर कमी हुई है, 37.5% कमी वाक़ हुई है। जून के अंदर 45.2 मिलियन US डॉलर की एक्सपोर्ट्स, जबकि जुलाई के अंदर 28.3 मिलियन US डॉलर की एक्सपोर्ट हो सकी। पाकिस्तानी बरामदात के अंदर इजाफा हो रहा है। ख़ास तौर पर कुछ ऐसे ममालिक जहाँ पाकिस्तानी बरामदात पहले ना होने के बराबर थी, वो पाकिस्तान के लिए वेंचर्स खुले हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान के टॉप फेवरेट कंट्रीज जिसके अंदर अमेरिका है, बरतानिया, चाइना, वहाँ पाकिस्तान की बदस्तूर जो है बरामदात के अंदर इजाफा हो रहा है, जिसमें यूरोप है। के हवाले से आप हमें तफसीर नगाह कर रहे थे बिलाल डोगर, आपका शुक्रिया। और अब मजीद खबर शामिल करें और आपको बताएं कि फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स और पाकिस्तान हौजरी एसोसिएशन की जानिब से हुकूमत को 30 अरब रुपए की रिफंड हंगामी बुनियादों पर जारी करने की अपील। एसोसिएशन ने हुकूमत को बाकायदा तहरीरी दरख्वास्त भी अरसाल कर दी। मज़ीद जानते हैं शराज बर्ड से। जी शराज, इस मुतल्लिक आगाह कीजिएगा। फैसलाबाद टेक्सटाइल सिटी है और टेक्सटाइल सिटी की जानिब से सबसे बड़ा मुतालबा सामने आया है। पाकिस्तान हौजरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन और फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री की जानिब से गवर्नमेंट को बाकायदा तौर पर लेटर जो है वो अरसाल किए गए हैं, एप्लीकेशंस जो है वो अरसाल की गई हैं, जिसमें मुतालबा किया जा रहा है कि फौरी तौर पर इंडस्ट्री के 30 अरब रुपए के रिफंड जो हैं वो जारी किए जाएं। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। खबर शामिल करें और आपको बताएं, हॉटस्पॉट्स का तयन होने के बावजूद फैसलाबाद में डकैती चोरी का तसलसल बरकरार। मुसलसल एक जगह पर डकैती और चोरी होने वाले मकामात को हॉटस्पॉट डिक्लेयर किया गया है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे तैयब मकबूल से। तैयब बताइएगा। फैसलाबाद पुलिस की ऑपरेशन स्टाफ की जानब से ऐसे मकामात जिन पर तवातर के साथ रोज़ाना चोरी डकैती की वारदातें हो रही हैं, उनको हॉट स्पॉट का नाम दिया गया है, हॉट स्पॉट का तयन कर लिया गया है। फैसलाबाद में कचहरी बाजार, इसी के साथ साथ डी ग्राउंड, कोनवू टाउन ऐसे हॉट स्पॉट्स हैं जहाँ पर औसतन रोज़ाना 5 मोटरसाइकिल चोरी होती हैं। और इसी के साथ साथ नाबा रोड, सालेवाला रोड, कैनाल रोड, समुंदरी रोड, अब्दुल्लापुर और इसी के साथ साथ एक्सप्रेस वे 208 चक्कर रोड, ये ऐसे इलाके हैं जहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर औसतन 10 से ज़्यादा डकैती की वारदातें रिपोर्ट होती हैं। पुलिस की जानब से इन इलाकों का तयन करके उनको हॉट स्पॉट का नाम तो दिया गया, मगर इसके बावजूद चोरी डकैती और राहज़नी की वारदातों की रोकथाम के लिए कोई भी लाहा अमल नहीं अपनाया गया। फैसलाबाद का ऑपरेशन स्टाफ इन इलाकों में कम अज़ कम डकैती चोरी की वारदातें रोकने में नाकाम है। यूँ तो पूरे फैसलाबाद भर में डकैती चोरी की वारदातें सरेआम हो रही है, मगर हॉट स्पॉट जिनका तयन खुद पुलिस की जानब से किया गया, मगर उसके बावजूद यहाँ पर डकैती चोरी की वारदातें रोकने में ऑपरेशन स्टाफ बुरी तरह नाकाम हो चुका है। इन इलाकों के मुतासरा शहरी हमारे साथ मौजूद है, जिनकी इन इलाकों में या तो मोटरसाइकिल चोरी हुई, कार चोरी हुई या उनके साथ डकैती की वारदात वकूफ़ हुई। उनसे बात करते हैं कि क्या उनका नुकसान उठाना पड़ा। आप बताइएगा कि ये हॉट स्पॉट जहाँ पर आपके साथ भी वारदात हुई, इस हवाले से क्या कहते हैं आप?
جی بالکل، یہ کچہری بازار یا ڈی گراؤنڈ جو یہ مین شاہراہیں ہیں فیصل آباد کی، اس کو ہاٹ سپاٹ ایریا قرار تو دے دیا گیا، مگر کوئی بھی پولیس آفیسر یا کوئی بھی اس پہ نوٹس نہیں کرتا، کوئی آپ کو پولیس والا نظر نہیں آئے گا۔ ڈیلی بیس پہ یہاں پہ کوئی 4 سے 5 موٹر سائیکلیں، کار بھی چوری ہوتی ہیں، جس کے لیے ہمیں خوار ہونا پڑتا ہے، ذلیل ہونا پڑتا ہے۔ تو اعلیٰ افسران سے اپیل ہے اس چیز کی کہ اس چیز پہ نوٹس دیں کہ کوئی تاکہ ہماری موٹر سائیکلیں اور ہماری جو قیمتی چیزیں ہیں، ضروریات، وہ چوری نہ ہو سکیں۔ بالکل شہریوں کا کہنا تھا کہ ہاٹ سپاٹ کا چوریاں مسلسل بڑھتی جا رہی ہیں۔ تو یہ مقبول آپ ہمیں تفصیلیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اور مزید خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ جھنگ میں محکمہ زراعت کے فیلڈ اسسٹنٹس کو سروس اسٹرکچر کی منظوری کے بعد بھی ترقیاں نہ مل سکیں۔ پروموشنل ٹریننگ میں شامل نہ ہونے کے باعث فیلڈ اسسٹنٹس کئی سال گزرنے کے باوجود ترقی نہ پا سکے۔ اسی پر مزید بات کریں گے اویس خان سے۔ اویس بتائے گا سروس اسٹرکچر کی منظوری کے بعد بھی ترقیاں نہ ملنے کی کیا وجہ ہے؟ بالکل جنگ میں محکمہ زراعت کی جانب سے فیلڈ اسسٹنٹس کے لیے سروس اسٹرکچر کی منظوری کا عمل تاحال مکمل نہیں ہو پایا ہے۔ 3 سال سے محکمہ زراعت کی جانب عملے کی جانب سے سروس اسٹرکچر کے لیے جو ہے وہ جدوجہد کا عملہ جاری تھا، جس کے بعد جو ہے وہ صرف جو ہے زراعت انسپیکٹرز کی ہی جو ٹریننگ اور ترقیوں کے حوالے سے جو ہے سروس اسٹرکچر پر عمل درآمد ممکن کیا جا سکا ہے۔ تاہم فیلڈ اسسٹنٹس کے لیے سروس اسٹرکچر پر عمل درآمد کروانا تاحال جو ہے محکمہ زراعت کے لیے مشکل دکھائی دے رہا ہے، جس کے باعث جو ہے محکمہ زراعت کے ضلع جنگ سے اگر بات کی جائے تو تقریباً 100 سے جو فیلڈ اسسٹنٹس ہیں اور عرصہ دراز سے ایک ہی سیٹوں پر کام کرنے پر مجبور ہیں۔ ان کے سروس اسٹرکچر اور پروموشنز کے حوالے سے کوئی بھی اقدامات ممکن نہیں ہو پائے ہیں، جس پر فیلڈ اسسٹنٹس کی جانب سے بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے۔ اس وجہ سے 3 سال سے جو ہے فیلڈ اسسٹنٹس کی جانب سے متعدد مقامات کے اوپر جو ہے وہ احتجاج کر کے اپنا جو ہے وہ مطالبات بھی ریکارڈ کروائے گئے، تاہم اس حوالے سے اقدامات نہ ہونے کے باعث فیلڈ اسسٹنٹس کو مشکلات کا سامنا ہے۔ زراعت عملے اور بہت شکریہ اویس تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ اور پنجاب حکومت کی اسکول سطح پر کرکٹ پر توجہ۔ چنیوٹ کے اسکول میں بھی انڈر 16 کرکٹ ٹرائلز جاری ہیں۔ سی ای او ایجوکیشن کا پہلے مرحلے میں 8 اسکولز کے مقابلے کرانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں نمائندہ سٹی 41 عبدالقدیر سے۔ بالکل پاکستان کرکٹ بورڈ اور حکومت پنجاب کا ایسا اقدام سامنے آیا ہے۔ اسکول سطح پر اب جو ہے وہ کرکٹ کے پلیئر کا انتخاب کیا جانے لگا ہے۔ انڈر 16 کے حوالے سے بات کی جائے تو پنجاب کے دیگر اضلاع کی طرح چنیوٹ میں بھی محکمہ تعلیم کے زیر اہتمام جو ہے وہ انڈر 16 پلیئر کا انتخاب ہو چکا ہے، اور یہاں پر گورنمنٹ اسلامیہ ڈگری کالج میں جو ہے وہ یہاں پر ٹرائل دیے جا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ سی او ایجوکیشن ظفر عباس ریان موجود ہیں۔ سر بتائیے گا کہ یہ انڈر 16 کے پلیئر کا جو ہے وہ یہاں پر ٹرائل جاری ہیں، کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سینٹرل پنجاب کرکٹ بورڈ کی طرف سے پی سی بی کی جو سینٹرل پنجاب کی باڈی ہے اس کی طرف سے یہ ٹورنامنٹ منعقد کیا جا رہا ہے، اور اس میں ہمارے ضلع کی ٹوٹل 8 ٹیمیں ہوں گی، اور ان 8 ٹیموں کے لیے ہم نے 2 دن رکھے ہیں وہ ٹیمیں منتخب کرنے کے لیے۔ آپ ہمیں تفصیلیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ صدیق بروک فیلڈ ڈرامہ اسکول اینڈ کالج لالیہ میں ٹیلنٹ ہنٹ ٹیسٹ کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا۔ ٹاپ 3 اسٹوڈنٹس کو کیش پرائز دے کر حوصلہ افزائی بھی کی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عصمت بلور سے۔ جی عصمت بتائیے گا۔ جی بالکل، آج الصدیق بروک فیلڈ گرامر اسکول اینڈ کالج کے اندر ٹیلنٹ ہنٹ ٹیسٹ کی جو نتائج ہیں اس کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور جو ٹاپ 3 آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے اندر جو کیش پرائز ہیں ان کو تقسیم کیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ محمد احمد عمر جو بچہ ہے اس نے فرسٹ پرائز 20,000، جبکہ شبائلہ افضل 10,000 روپے، اور اسی کے ساتھ جو میمونہ عباس ہے اس نے تیسری پوزیشن حاصل کر کے جو 5,000 روپے نقد انعام اس کو دیا گیا ہے۔ مزید اسی پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود بھی ہیں اسکول کے چیئرمین عرفان احمد بٹ۔ سر بتائیے گا کہ کیا کہنا چاہیں گے اس ٹیسٹ کے حوالے سے؟ ٹیلنٹ اینڈ ٹیسٹ میں ماشاءاللہ اس کا انعقاد بڑا خوشائن تھا۔ تقریباً 100 کے راؤنڈ اباؤٹ بچے 15 ڈفرینٹ سکول تھے ڈسٹرکٹ چنیوٹ میں سے، تحصیل لالیاں، بھوانا، چنیوٹ اور سرگودا کے کچھ ایریاز کے بچوں نے بھی جو ہے وہ اس میں حصہ لیا۔ تو آلموسٹ ان 15 سکولز میں سے ایک قسم کا پروفیشنل ٹائپ کا یہ ایک ایگزام ہوا جس میں نیگیٹو مارکنگ بھی تھی، اور بڑا دلچسپ مقابلے کے بعد بچوں نے بڑے کلوز مارجن کے ساتھ جو ہے وہ پوزیشنز لیں۔ مقصد صرف یہ تھا کہ ان بچوں کو پروفیشنل ایگزامز دینے میں تھوڑا سا اس کی بھی پریکٹس ہو جائے گی، اور آج جو بچوں کے چہروں پہ خوشی تھی وہ آپ ساروں نے دیکھ لی کہ کس انداز سے وہ کتنے خوش تھے اس بات کو۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اس وقت اتنا ہی۔